الرحمن الرحیم, السلام علیکم. ایک صاحب نے شادی کر لی. کس سے کر لی؟ کزن سے. تو شادی سے پہلے وہ کہا کرتے تھے اس سے میرا بلڈ ریلیشن ہے. شادی کے ایک مہینے بعد بیگم کا تعارف کراتے ہوئے کہنے لگی اس عورت سے میرا بلڈ پریشر کا ریلیشن ہے.